नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रमज़ानुल मुबारक के दौरान ATV पर पेश किए जाने वाले खुसूसी प्रोग्राम रहमत रमज़ान में आपका इस्तकबाल है। रहमत रमज़ान प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं गुलबर्गा के मुमताज़ आलिम दीन मौलाना अब्दुल हकीम विखार अशरफी साहब। आप खतीब शोला बयान की हैसियत से काफ़ी शोहरत रखते हैं और उन्वानात पर नहायत बेबाकी से इज़हार ख्याल करते हैं। मौलाना, आज आपका इस प्रोग्राम में खैर मुक़द्दम है। जज़ाकल्लाह। जी, सबसे पहले हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि रोज़ा रखने का, रोज़ा फ़र्ज़ करने का क्या मकसद है? नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला कलाम मुअज्जिज़ निज़ाम में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा तुमसे अगली उम्मतों पर रोज़े फ़र्ज़ थे, ताकि तुम तक़वे वाले बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ, इबादत गुज़ार बन जाओ। मकसद सौम यही है कि इंसान तक़वे की ज़िंदगी गुजारे, परहेज़गारी की ज़िंदगी गुजारे और जहाँ तक हो सके हर बेहयाई, बुराई और खुराफात से अपने को बचाए। जी मौलाना, आप हिकमत भी करते हैं जी, तो रोज़े के तिब्बी फ़वाइद क्या हैं? अब अक्सर ऐसा देखा जाता है कि इफ्तार के बाद लोग खाने पे टूट पड़ते हैं और बग़ैर कंट्रोल के इफ्तार में भी खाते हैं और इफ्तार के बाद जो दावत होती है या घर में खाना होता है तो बग़ैर कंट्रोल के खाते हैं, तो इससे रोज़े का जो तिब्बी फ़ायदा है वो मुतासिर होता है। जी, देखिए, मैदे को उम्मुल अमराज कहा जाता है। अच्छा जी। तो वहाँ डायरेक्ट ग़िज़ा जो है मैदे में पहुँचती है। अब इंसान जो है सारा दिन जो है पानी से, खाने से, दीगर चीज़ों से अपने को बचाए रखता है, तो मैदा खुलू हो जाता है और जब इफ्तार का वक्त आता है तो उसे बहुत एहतियात करनी चाहिए। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि छुआरे से या खजूर से इफ्तार करें, समझे। तो इसलिए फ़ौरन अगर हम ज़्यादा ग़िज़ा डाल लेंगे पेट में तो मैदे में बोझ होगा और मैदे में वरम आ जाएगा, दीगर नई नई बीमारियां पैदा होंगी। इसीलिए खाने का भी यही उसूल है कि एक खाना खाली रखकर खाना खाया जाए हमेशा। मगर रोज़े की हालत में सारा दिन मैदा खाली रहता है, इंसान भूखा रहता है, तो इस तेज़ी के साथ खाना ना खाया जाए बल्कि एहतियात की जाए। गुलबर्गा का दर्जा हरारत 44 डिग्री से तजावुज़ कर गया है, हद की बहुत ज़्यादा गर्मी है जी। तो ऐसा देखने में और सुनने में आ रहा है कि रोज़ेदार रोज़ा अफ्तार करने के साथ ही बहुत ज़्यादा मकदार में पानी पी ले रहे हैं जी, तो इससे भी कुछ सेहत मुतासिर हो। हाँ, लाजमी बात है। देखिए, ज़्यादा पानी पीने से रोज़े के बाद फ़ौरन, क्योंकि शिद्दत गर्मा भी है, तो उसकी वजह से किडनी और हार्ट पे असर पड़ता है। अच्छा। तो इसलिए जो है पानी ठहर ठहर कर पिएं। अब एक गिलास में 3 सांस से पानी पिएं इफ्तार करते ही, फिर थोड़ी देर वक्फा करें, उसके बाद फिर पानी पिएं। एक साथ आप 2-4 गिलास पी रहे हैं तो इससे जो है फ़ौरन पहले तो लीवर ख़राब होता है जिसे जिगर कहा जाता है, उसके बाद हार्ट पे बाल पड़ता है। तो क्योंकि दिन तमाम जो है मैदा बहुत गर्म हो जाता है जी, तो इससे भी आदमी एकदम सुस्त हो जाता है हो, और कोई कामकाज नहीं होता है। जी हो, निढाल हो जाता है, क्योंकि आसाब जो है कमज़ोर हो जाते हैं जी। तो पानी बहुत ज़्यादा पीने से निढाल हो जाता है जी। तो ये मौलाना, रोज़े के बाद किस तरह हमको इफ्तार में किस मकदार में पानी पीना चाहिए ये बता रहे थे मौलाना। रमज़ान मुबारक में तरावी एक अहम इबादत है जी। तो इसमें ये देखने में आ रहा है कि 5 रमज़ान तक एक कुरान मजीद तरावी में सुनाया जा रहा है, कहीं 10 रमज़ान तक एक कुरान मजीद सुनाया जा रहा है। तो लोग और ख़ास तौर पे नौजवान 5 या 10 दिन की तरावी पढ़ के उसके बाद 20 दिन तक तरावी तर्क कर देते हैं, तो ये क्या ये सही तरीक़ा है? देखिए, रमज़ान का पूरा महीना
تراویح 20 رکعت ہے اور اسے سحری سے پہلے تک مکمل کر لینا ہے. اب یہ جو ہے عشاء کے فوراً متصل تراویح ہے. تراویح ترویحہ سے ہے، ٹہر ٹہر کے پڑھنا ہے. بہرحال متصل رہ کر تواتر کے ساتھ پڑھ رہے ہیں. تو اب یہاں پر یہ مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ لوگ جو ہے 5 شبی شبینہ، 3 شبی شبینہ، 10 روز میں قرآن، تو اس طریقے سے 10 دن میں قرآن ختم کر کے یا 3 دن میں کر کے یا 5 دن میں کر کے اب سمجھ رہے ہیں کہ 1 مہینے تک ہم پہ تراویح معاف ہے. تو اب یہ جو ہے غلط نظریہ عوام میں جا رہا ہے، اسے روکنے کی ضرورت ہے. پورا مہینہ تراویح ہے، سمجھ میں. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ حفاظ اکرام جو تراویح سنا رہے ہیں ان کو نذرانے بند کر دیں، اور جو تراویح پڑھنے آ رہے ہیں ان کے جو فیسلٹیز جو دی جا رہی ہیں وہ روک دیں. یہ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ جس مسجد میں اس طرح کا نظم ہو رہا ہے جی تو وہاں کے مصلیان کو بھی اس کے لیے ان سے رضامندی لینا ضروری ہے. جی جی اب وہ ورنہ وہ لوگ دوسری مساجد پہ جانے کے لیے مجبور ہیں. صحیح ہے، کیونکہ 5 دن 5 راتوں میں قرآن سنانے سے طویل ہو جائے، 12 بجے 1 بج رہا ہے. صحیح ہے. تو وہ جو سوا پارہ سننے والے مصلیان ہیں ہاں ان کی بھی اجازت لینا صحیح ہے، ضروری ہے. نہیں وہ اجازت تو معاملہ یہ ہوگا، مگر ہو کیا رہا ہے جو بیمار ہیں، ضعیف ہیں، ہاں عمر رسیدہ ہیں، تو وہ لوگ جو ہے مسجد دور ہونے کی وجہ سے دوسرے مساجد میں نہیں جا رہے. اب جو ان کے گھر کی قریب مسجد ہے وہاں پر عالم یہ ہے کہ 3 پارے ہیں، 5 پارے ہیں، تو اس طریقے سے ہو رہا ہے. اور نوجوان طبقہ جو ہے ایک حد تک ایک قرآن سننے کے بعد پھر تراویح نہیں پڑھ رہا. تو اس طریقے سے جو ہے نہ کیا جائے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا ہے کہ یہ فاروق اعظم کی سنت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری عمر شریف میں 3 مرتبہ جو ہے 20 رکعت نماز پڑھی ہے. سمجھ اس زمانے میں سرکار کے زمانے میں جماعت سے تراویح ہوئی ہے. ہاں سرکار نے 3 مرتبہ جماعت قائم کی ہے، مگر اسے باقاعدہ، کیونکہ مسجد نبوی میں ہو یہ رہا تھا کہ ادھر کچھ لوگ پڑھ رہے تھے، ادھر کچھ لوگ پڑھ رہے تھے، ادھر کچھ لوگ پڑھ رہے تھے. تو حضرت فاروق اعظم نے دیکھا تو ایک امام کے پیچھے سب کو کیا، سمجھ میں. تو یہ بہترین بدعت کا نام دیا اسے، تو سمجھے. تو لہٰذا یہ سنت صحابہ ہے، فاروق اعظم کی سنت ہے، تواتر کے ساتھ ہے الحمدللہ. مگر معاملہ اس طریقے کا جو ہوگا یہ غلط ہے، یہ خلاف سنت ہے. اور یہ جو قرآن مجید سنایا جاتا ہے 5 دن میں مکمل کرنے کے جوش میں اتنی روانی سے تلاوت کی جاتی ہے جی کہ کیا وہ طریقہ صحیح ہے؟ دیکھیے کو قرآن مجید سمجھ میں آنا چاہیے. صحیح ہے، بے شک. اسی لیے کہا گیا، قرآن شریف خود کہہ رہا ہے کہ قرآن کو ٹہر ٹہر کر پڑھا جائے، ترتیل کے ساتھ پڑھا جائے. اب بالکل ایسا پڑھ رہے ہیں کہ تعلمون یعلمون عاقلون اتنا ہی سمجھ میں آ رہا ہے، باقی کے کوئی. تو اس طریقے سے قرآن نہ پڑھا جائے، کیونکہ قرآن کے تمام الفاظ کو صحیح سننا ہے. جی. اور اس کی تلاوت کا طریقہ، آداب بھی کیا؟ آداب بھی تو بتائے گئے ہیں، اس لیے کہ جب قرآن پڑھا جائے تو خاموشی کے ساتھ سنو. یہ طرح پڑھا جائے، روانی سے پڑھا جائے، نہیں ٹہر ٹہر کے، ہاں مکمل ادا ہو. کیونکہ اگر لفظ مکمل ادا نہیں ہوگا، آیت مکمل ادا نہیں ہوگی، معنی بدل جائیں گے. جی. تو نوجوانوں کو آپ کیا پیغام دیں گے کہ تراویح مکمل ادا کریں؟ ہاں اگر 5 دن میں قرآن مکمل ہو رہا ہے تو اس کے بعد سوا پارہ کی یا پھر علم ترا کیف فعل سے ناس تک کی پڑھی جا سکتی ہے. جی بے شک بے شک. ایک قرآن پورے مہینے میں سننا ہے تو آپ اگر 5 دن میں یا 10 دن میں ایک قرآن سماعت کرے ہیں، اس کے باوجود بھی جن مساجد میں سوا پارہ، پارہ، پون پارہ جہاں تراویح ہو رہی ہے وہاں تراویح پڑھیں، یا نہیں تو اپنے مکان ہی میں پوری رات میں 20 رکعت تراویح مکمل کریں. جو بھی آپ کو صورتیں یاد ہیں وہ ملائیں. اچھا، اس کی بھی اجازت ہے. اور یہ بعض فنکشن ہال وغیرہ میں بھی تراویح کا انتظام کیا جانے لگا ہے. جی.
تو اس کی کیا گنجائش ہے, کیا جواب؟ دیکھیے دیکھو جائز کا حکم جہاں تک ہے, لوگ جو ہے پوچھتے ہیں کیا کمپلیکس میں تراویح ہو سکتی ہے یا شادی خانوں میں تراویح ہو سکتی ہے, یہ فلاں جگہ ہو سکتی ہے. دیکھیے پوری زمین پہ آپ نماز کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں, اچھا جی, اجازت ہے, مگر ہر جائز پہ عمل نہیں ہوتا, کیونکہ آج کل ایسا ہے ہر 4 قدم پر مسجد ہے, سمجھ میں. تو مسجدیں خالی رکھ کر شادی خانوں میں اپنی سہولت کے حساب سے یا کمپلیکس میں اپنے سہولت کے حساب سے اگر نماز پڑھیں گے تو یہ غلط ہوگا. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے کہ گھر کی نماز سے مسجد کی نماز 27 درجے زیادہ فضیلت رکھتی ہے. تو اس اعتبار سے ہاں البتہ مساجد فل ہو گئی ہیں, جگہ نہیں ہے, تو دوسری طرف آپ اہتمام کر سکتے ہیں, مگر یہاں مسجدیں جو ہے خالی ہیں اور کمپلیکس اور شادی خانوں میں تراویح ہو رہی ہے. اب بولنے والا کون ہے؟ یہ غلط عمل ہے. جی, تو آپ نے ابھی جیسا کہ ہم گفتگو کر رہے تھے, 10 روز میں تراویح مکمل کر کے لوگ تراویح ترک کر رہے ہیں, غافل ہو رہے ہیں. جی, تو اسی طرح 5 وقتہ نمازوں کا بھی معاملہ ایسا ہی ہے. جی, کہ رمضان المبارک میں تمام مساجدیں بھر جاتی ہیں جی, نمازیوں سے, لیکن عید کے بعد پھر مساجد خالی ہو جاتی جی, ایسا ہے کہ نماز کیا صرف رمضان کے لیے ہے؟ جی, ایسا تصور آتا ہے. جی, جی. تو اس بارے میں آپ کیا نصیحت؟ دیکھیے نماز جو ہے متواترہ 5 وقتہ ہر عاقل بالغ مرد عورت پر فرض ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ رمضان میں جو مساجد فل نظر آتی ہیں کثرت اعمال ہے, کثرت عبادات کی وجہ سے ہے, مگر مسلمانوں کو چاہیے کہ ہمیشہ 5 وقتہ نماز اپنے وقت پر ادا کریں. جو شریعت نے وقت دیا ہے, فجر کا وقت ہے, ظہر کا, عصر کا, مغرب و عشاء کا ہے, تواتر کے ساتھ مرد عورت پر 5 وقت نماز فرض ہے, فرض ادا کریں. جی مولانا, رمضان المبارک کے 3 عشرے بیان کیے گئے, جی, ان کی کیا فضیلت ہے؟ دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پہلا عشرہ رحمت ہے جس میں رحمت کا نزول ہوتا ہے. دوسرا عشرہ کہتے ہیں 10 کو, تو ہاں 10, یکم رمضان سے 10 رمضان تک پہلا عشرہ ہے, اس میں رحمت کا نزول ہوتا ہے, تو یہ رحمت کا عشرہ ہے. دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے, تو وہ جو ہے 11 رمضان سے 20 رمضان تک ہے. تیسرا عشرہ جہنم سے نجات کا ہے, چھٹکارے کا عشرہ ہے, تو وہ جو ہے 21 رمضان سے 29 یا 30 رمضان تک ہے. تو تیسرے عشرے کی فضیلت بھی زیادہ ہے, اس لیے کہ اس میں تلاش شب قدر بھی ہے, اس میں اعتکاف بھی ہے, سارے معاملات ہیں, تو تیسرے عشرے کی فضیلت بھی زیادہ ہے. تو ویسے پورا مہینہ رحمت و برکت کا مہینہ ہے, مگر پھر اللہ کے رسول نے مزید انوار و برکات اس میں عطا فرمائے. جی ناظرین, ہم یہاں ایک مختصر وقفے کے لیے رکیں گے, وقفے کے بعد مولانا وقار اشرفی صاحب سے گفتگو جاری رہے گی. کرناٹکا بیٹری شاہپور میں پچھلے 25 سالوں سے قائم ہے. کرناٹکا بیٹری کی مختلف برانچز گلبرگہ اور یادگیر میں بھی موجود ہیں. واجبی داموں میں عمدہ قسم اور برانڈ کے بیٹریز آپ کو صرف کرناٹکا بیٹریز میں ملیں گے. لیف فاسٹ اور ایکسائٹ کمپنی کے 2 ویلر 4 ویلر UPS انورٹر اور ای رکشا بیٹریز کرناٹکا بیٹریز میں دستیاب ہیں. جلد ہی تشریف لائیں. کرناٹکا بیٹری اپوزٹ KMF ڈائری, ہمناباد روڈ, کلبرگی. مزید تفصیلات کے لیے ربط پیدا کریں پروپرائٹر امتیاز احمد. کانٹیکٹ نمبر 9740231498 9448427634. مدنی مینار خوبصورت, شاندار, قدیم اور جدید طرز کے مینار. RCC سیمنٹ کے 6 فٹ سے لے کر 60 فٹ تک کے مینار اور جالیاں اب نئے ڈیزائن میں. مضبوط اور خوشنما مینار, محراب, ممبر اور مساجد میں نماز کے اوقات کے لیے ڈیجیٹل واچ کی تعمیر کے لیے آج ہی ربط پیدا کرے. مدنی مینار, ہاگرگہ روڈ, گلبرگہ.
प्रोप्राइटर गुलाम नबी। कॉन्टैक्ट 8197867426। नादरीन, वक्फे पे जाने से कबल मौलाना विखार शफी साहब से नमाज तरावी के बारे में गुफ्तगू हो रही थी। मौलाना, रमज़ानुल मुबारक को गमखारी का महीना कहा गया है जी। इसमें इबादतें भी हैं, लेकिन उसके साथ गरीबों नादारों की मदद का भी एक नज़्म इस्लाम ने ज़कात के ज़रिए, सदक़ात के ज़रिए क़ायम किया है। तो क्या मौजूदा ज़माने में इस पर तो ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है? जी, देखिए हो ये रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है इरशाद फरमाया कि रमज़ान गमखारी का महीना है, तो गुरबा व मसाकीन का, गरीबों का ख्याल रखा, जैसा सदक़ा फ़ितर भी इसमें शामिल है। आज हो ये रहा है कि हम अपने मामलात को देख रहे हैं, पड़ोसी गरीब है, रिश्तेदार गरीब हैं, दोस्त अहबाब में गुरबा हैं, इनका ख्याल नहीं रखा जा रहा है। तो हमको जो है पहले गुरबाओं का, गरीबों का ख्याल रखें, रिश्तेदारों के गरीबों का, पड़ोसी गरीबों का ख्याल रखें। अब हमारे पास हो जा रहा है, इनको छोड़ दिया, मदरसों के पीछे पड़ गए हैं। तो लिहाजा ये गलत तरीक़ा है कि हम एक रोटी में आधी रोटी पड़ोसी के लिए भी रखें। जी। तो अभी ऐसा हो रहा है कि मुझे 2-4 तंजीमों के कामकाज को देखने का मौका मिला, जो रमज़ान पैकेज तकसीम किए जा रहे, जी, तो वो काफ़ी नहीं हो रहे। अब वो एक तंजीम वाले 300 पैकेट बांट रहे हैं, उनको काट दिए, बाजू बाहर 500 औरतें खड़ी हुई हैं, जी, तो उन तक इमदाद नहीं पहुंच रही है। सही है। तो ये ज़्यादा वसाइल ना होने से ये काम महदूद हो रहा है। सही तो हम ये देखते हैं कि इफ्तार की दावतों पर बड़े बड़े स्टेज सजाए जाते हैं, काफ़ी फ्रूट्स जमा किए जाते हैं, लंबे टेबल्स लगाए जाते हैं। सही है। तो क्या इसको महदूद करके गरीबों की मदद की जानी चाहिए? बहुत ज़रूरी है वो। जी। ये नज़्म कायम किया जाए, क्योंकि इफ्तार पार्टियों में बहुत सारी चीज़ों का इसराफ होता है। तो जो मुस्तहक़ीन हैं, जिनका हक़ बनता है, उन पर खर्च किया जाए। तो आप इफ्तार पार्टी रखा रहे हैं, रखाइए, खजूर पे भी मामला हो सकता है, मगर जिसका हक़ है उसे। तो ये ऐसा समझा जाता है कि रोज़ा इफ्तार कराना बहुत ज़्यादा सवाब है। जी। ये गरीबों की, उनकी मदद करने से क्या सवाब मिलेगा? नहीं मिलेगा। इस तरह का लोगों में तसव्वुर है। सही है, बेशक। जी तो क्या गरीबों की मदद ज़्यादा अहम है या ये? नहीं, गरीबों की मदद अहम है। और इस तरीके की जो इफ्तार पार्टियां वगैरह हो रही हैं, ये सिर्फ तसन्नो, रियाकारी, दिखावा है। जी। तो आप क्या हमारे अहले खैर असहाब को, और इसमें अवामी और सियासी कायदीन बहुत ज़्यादा बढ़कर इफ्तार की दावतों का एहतमाम करते हैं, हालांकि उसमें भी गरीबों को मदऊ किया जाना चाहिए। जी। लेकिन उसमें तो बाकायदा कार्ड ऐसे लोगों को दिए जाते हैं जो स्टेटस वाले। बेशक जी हो। सही। तो ये जो रुझान चल पड़ा है, तो ये हम इसमें क्या, किस तरह से इस्लाह हो सकती है? सही है। मैं यही कहूँगा तमाम मुस्लिम सियासी कायदीन और अमायदीन शहर, अहले सरवत से, कि वो यकीनन जो है इफ्तार की दावतें दें, मगर उनमें गुरबा व मसाकीन का भी ख्याल रखें, उनको मदऊ करें। और उससे ज़्यादा बेहतर अमल यह है कि जिस इफ्तार पार्टी में जितना अखराजात हो रहा है उसका 50% कम करें, और उसका मामला जो है गरीब नादार अहबाब के लिए जो है पैकेज की शक्ल में दिया जाए, ताकि वो भी रमज़ान की खुशियों में, ईद की खुशियों में शामिल हो, क्योंकि वही ज़्यादा मुस्तहक़ हैं। अब जितने इफ्तार में लोग आते हैं वो अल्लाह के फ़ज़ल से 2 टाइम अच्छा खाना अपने घर में रखते हैं, मगर जो मुस्तहक़ीन हैं उनके लिए ज़रूरी है, आप हज़रात से गुजारिश है कि उनका, मुस्तहक़ीन का पूरा ख्याल रखें। जी। आपने हमारे नाजरीन से बहुत अच्छी तलक़ीन फरमाई है। जी। तो इसी तरह सदक़ात और ज़कात का मामला है, इसकी तक़सीम भी जिस तरीक़े से होनी चाहिए वो नहीं हो रही। जी। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए,
ज़कात सिर्फ आप जैसा अभी बोल रहे थे मदरसों को ही अतिया दिया जा रहा है। जी जी जी। तो ज़कात के कितने ज़्यादा मद हैं? तकरीबन 7 मद कुछ। बेशक जी। देखिए ज़कात और सदका निकालने का मकसद ये है कि अपने रिश्तेदार के गरीबों की फाइनेंशियल पोजीशन को अच्छी की जाए, माशी मामले को मुस्तहकम किया जाए, उनको स्टैंड करें। आज क्या है मामला, अगर 10,000 रुपये ज़कात निकल रही है तो 10,000 को किसी को 25 रुपये लिखा दिए, किसी को 50 रुपये लिखा दिए, इस तरीके से। तो जो मुस्तहक है उसे पूरे के पूरे 10,000 रुपये दिए जाएँ। तो इसीलिए पहले जो है ददियाल है, उसके बाद ननियाल है, उसके बाद ससुराल है, उसके बाद पड़ोसी है। अच्छा, समझ में? इतने लोगों के गरीबों का ख्याल करें। देखें आप, पहले ददियाल में देखें, नहीं है कोई भी ननियाल में देखें, नहीं है कोई भी ससुराल में देखें जहाँ रिश्तेदारी हुई है, नहीं है पड़ोस में देखें, नहीं है तो अब दीनी मदारिस को देखें। समझ में? तो इतना अच्छा नज़्म ज़कात का बेहतरीन है। तो आजकल वो मदरसे वाले भी जो है पहले जो है मेहमान रसूल हैं, ये हैं वो हैं, तो मद्दे असल में से मेहमान रसूल का ख्याल रखा जाए, ना कि जो है सदक़े खैरात फितरे में से। तो ये जो ज़कात के मद हैं जिन लोगों को दिया जाना चाहिए उसकी सही तशहीर नहीं होती। जी जी, है ना? सही है। और क्या ये हमारे जो अहले ज़कात देने के अहल लोग हैं जी, वो लोग क्या गौर नहीं करते कि इसके और भी मद हैं, हमको उसमें देना नहीं? उनको बताया नहीं जा रहा ना, उनको सिर्फ ये बताया जा रहा है कि ज़्यादा मुस्तहक जो है मदारिस दीनिया हैं। अब वो जहन में बरसों से बैठ गया है। समझ में? अब भाई गरीब है बेचारा, बिलक रहा है, कुछ किसी मामले में जो बात नहीं होती उसे छोड़ दिया, ले जाके दूसरों को दे रहे। समझे? अगर रिश्तेदारी में भी किसी से मामलात बिगड़ गए हैं तो आप किसी के ज़रिए उसे पता भी ना चले वैसा आप उसकी मदद कीजिए। अच्छा अमल है जी, बहुत अच्छा अमल है, अल्लाह को पसंद आने वाला। बेशक जी। तो मौलाना आपने एक मद ये कैदियों को आज़ाद करने का भी है इसमें। जी जी हो। तो आज बहुत से हमारे नौजवान झूठे मुकदमात में जेलों में फंसे हुए हैं जी, तो क्या उनकी रिहाई के लिए भी ज़कात की रकम इस्तेमाल की जा सकती? बेशक जी। अगर वो बेगुनाह लोग जो है जेलों में कैद हैं तो उनके लिए भी जो रिहाई के मामलात को ये करने के लिए जो है मद का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो मौलाना रमज़ान मुबारक में उज़्र शरई से जो लोग रोज़ा नहीं रख सकते तो उनके लिए बाद में क़ज़ा करने का और हुक्म है। जी जी। लेकिन जो लोग रोज़ा रखने की ताकत रखने के बावजूद भी रोज़ा नहीं रखते तो उनके लिए क्या वईद आई? देखिए वो तो गुनाहगार हैं जी। समझ में? उज़्र शरई वाक़ई में लाहक है तो उसको सेहत होने के बाद जितने रोज़े छूट चुके हैं वो पूरे रमज़ान आने तक जो है क़ज़ा कर ले। अब कोई बिला उज़्र शरई रोज़ा छोड़ रहा है तो वो काहिली में आएगा, बड़ा गुनाहगार होगा। अगर रोज़े को मामूली हक़ीर समझ कर छोड़ रहा है, उसकी अहमियत को घटाकर, तो ये कुफ्र है। अच्छा जी, इतना बड़ा जी हो। क्योंकि इबादत जो है नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, इनको आखिर जानना, हक़ीर जानना, ये भी कुफ्र है। तो आप रोज़े की कदर नहीं कर रहे, आप उसको बिल्कुल लाइट ले रहे हैं, तो ये रोज़े की तौहीन है। तो रोज़े की तौहीन कुफ्र है जी। अल्लाह मुसलमानों को महफूज रखे और बिला उज़्र शरई रोज़े को छोड़ने से बचे। तो अब अगर किसी से ये हो गया है तो उसके लिए क्या? उसके लिए हाँ, उसके लिए कफ़ारा शरीयत ने बताया है कि सुबह और शाम किसी मिस्कीन को पेट भर खाना खिलाया जाए जी। नहीं, अब जो जानबूझ कर नहीं रहा उसके लिए, अब उसके लिए तो देखना पड़ेगा ज़रा मसला जी जी। तो इसी तरह जो किसी का रोज़ा टूट गया जी, तो किन हालात में किस रोज़ा टूटता है? नहीं, रोज़े के टूटने की कई वजूहत हैं। जैसा जो है अगर किसी ने जो है मुंह भर खै कर लिया, अच्छा, मुंह भर अचानक खै आ गई तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा, मकरूह होगा। अगर कोई उंगलियां डालकर खै निकाला तो रोज़ा टूट जाएगा। समझ में? तो ये इंजेक्शन वगैरह लेने से? हाँ, हमारे आजकल के मुफ्तियान इकराम जो है दौरे हाजिर के, उन्होंने कहा है कि अगर कोई मर्ज़ लाहक है, इंजेक्शन ज़रूरी है, तो इंजेक्शन डालने से जो है रोज़ा टूटेगा नहीं। अच्छा, जी। अब एक
واقعہ آیا تھا کہ ایک نوجوان نے کسی غیر مسلم لڑکی کی چھوٹی بچی کی جان بچانے کے لیے ہاں جی تو حالت روزہ میں اس نے جی بلڈ ڈونیشن کیا، خون کا دیا۔ جی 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 تو پہلے تو ڈاکٹرز نے کہا کہ روزے کی حالت میں ہم خون نہیں لیں گے، جی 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 تو کچھ کھا پینے کے بعد لیں گے، جی تو اس نے مجبوراً پانی پی لیا۔ جی جی تو اب اس پہ کیا لازم آئے گا؟ نہیں کہ دیکھیے، اس کا روزہ ٹوٹ گیا، نہیں دیکھیے، انسانیت کی مدد کے لیے نہیں روزہ تو گیا، اس پر روزہ قضا لازم ہے، مگر یہ اس کا جو یہ عمل ہے بہترین عمل ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اپنا حق معاف کرتا ہے، بندے کا حق معاف نہیں کرتا، تو یہ حقوق العباد میں ہے، اللہ کو یہ ادائیں بڑی پسند آتی ہیں، تو انسانوں کی مدد بلا کسی تفریق مذہب و ملت کے، ہر انسان کی مدد کرنے کا اسلام اجازت دیتا ہے، تو یہ بہترین عمل ہے جو اس نے کیا ہے، اور وہ روزے کی قضا کر لے، اللہ تعالیٰ اس کا جو ہے جو خون دیا ہے، ایک جان بچایا ہے، اس کا بہترین اجر دے گا، اور دیگر لوگوں کے لیے بھی یہ ایک سبق ہے۔ ایک اور واقعہ آیا ہے کہ ایک شخص بہت ہی روزے کی سخت حالت سے گزر رہا تھا، جی تو اس کو پانی پینے کے لیے کہا گیا، جی تو اس نے انکار کیا جی اور اس کی موت ہو گئی، جی تو حالت روزہ جی تو جی کیا یہ عمل کس حد تک؟ دیکھیے روزے کی حالت میں ہے وہ، اور روزہ شدید ہو گیا ہے اور وہ روزہ توڑنے پر مائل نہیں ہے، اسی حالت میں انتقال کر گیا، تو یہ شاندار موت ہے، کیونکہ روزہ توڑنے کا تو حکم نہیں ہے نا، تو اگر جان بچانے کے لیے وہ توڑ بھی سکتا تھا، مگر جو ہے نہیں توڑا، اس کا انتقال جو ہے روزے کی حالت میں ہوا، تو وہ تقوی کی موت ہے، پرہیزگاری۔ جی تو یہ روزے کے صوفیہ اکرام کا بھی ایک عمل رہا ہے کہ وہ بہت زیادہ روزے رکھا کرتے تھے رمضان کے علاوہ، جی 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 تو نفل روزے رہا کرتے، جی تو اس کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین بھی جو ہے رمضان کے روزوں کی تیاری رجب سے کیا کرتے تھے، سمجھ میں، تو رجب میں جو ہے عبادات میں کثرت کرتے تھے، قیام اللیل فرماتے تھے، رات بھر ذکر و اذکار کرتے تھے، اور پھر جو ہے دن میں روزے رکھا کرتے تھے، شعبان کے مہینے میں بھی یہ عمل ہوتا تھا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اتنا عمل زیادہ نہ کرے جو فرض روزوں پر اثر پڑے، تو اس طریقے سے جو ہے یہی طریقہ جو نوافل پر ہے، یہی طریقے کو اولیاء اکرام نے بکثرت کیا، کیونکہ ایک روزہ ایسی چیز ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر چیز کا اللہ تعالیٰ اجر دے گا، مگر روزے کا اجر میں خود ہوں، سمجھے۔ اور دیکھیے آپ غور کیجئے، ہر عبادت کا اظہار ہوتا ہے، کوئی نماز پڑھ رہا ہے آپ سمجھ جاتے ہیں، کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے آپ سمجھ جاتے ہیں، مگر روزہ ایسی چیز ہے، کوئی روزہ دار آپ کے بغل میں بیٹھا ہوا ہے، آپ نہیں سمجھ سکتے کہ یہ روزہ دار ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی عبادت ہے جو خفیہ ہے، اللہ اور بندے کے درمیان ہے۔ تو صوفیہ اکرام کے یہاں نفس کشی کی تعلیم دی جاتی ہے، جی جی، بہت زیادہ اس کی ان کے پاس اہمیت ہے، اصلاح نفس، تزکیہ نفس، جی نفس کشی کے، جی تو روزہ نفس کشی کا بھی ایک ذریعہ ہے، بے شک، جی ہاں، صوفیہ اس پر بہت زیادہ جی جی ہاں، بے شک توجہ دیتے، صحیح ہے۔ دیکھیے نفوس کی پاکی ہی اہم ہے نا، صوفیہ اکرام نے بھی یہ فرمایا، قرآن شریف میں بھی جو ہے نفس کے متعلق کہا گیا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، تو یہی تو ہے نفس، تو صوفیہ اکرام نے اسی کو اپنایا ہے، تو نفس کی پاکی جو ہے اسی روزے سے ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ بھی یہی کہہ رہا لعلکم تتقون، روزہ اس لیے ہے کہ تم تقوی والے بن جاؤ، تو نفس کشی ہوگی وہاں پر، سمجھے، تو اسی لیے جو ہے آپ جب متقی ہو جائیں گے تو آپ کے اندر نفس نہیں رہے گا، تزکیہ نفس ہو جائے گا، نفس پاک ہو جائے گا۔ رمضان کے علاوہ بھی صوفیہ نفل روزوں کو زیادہ جی اختیار کیا، صحیح ہے، بے شک۔ تو آج ہم اس رمضان کے روزوں تک ہی محدود ہو کر رہ جاتے ہیں، جی صحیح ہے، تو آگے کے نفل روزوں کے بارے میں بھی لوگوں سے آپ کچھ پیام دینا چاہیں گے؟ لازمی بات ہے۔ دیکھیے انسان جو ہے
نفل روزے ہو یا نفل نماز ہو یا نفل جو ہے دیگر نیکیاں ہو جیسا صدقہ وغیرہ ہے، یہ کثرت سے کرنا چاہیے، اس لیے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صدقات دیا کرتے ہیں وہ بلیات سے محفوظ ہوتے ہیں، جو نوافل کثرت سے ادا کرتا ہے وہ قرب الہی حاصل کرتا ہے، اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ تو اسی لیے فرائض تو فرائض ہیں، مگر نوافل میں بھی بندہ خدا کی رضا کے لیے کثرت کرنی چاہیے۔ جی یہ بہت سے غیر مسلموں کی جانب سے بھی افطار کی دعوتیں جی دی جاتی ہیں، جی تو اس میں شرکت کیا کی صحیح ہے؟ دیکھیے شرکت تو کر سکتے ہیں، مگر افطار جو ہے اپنے کھجور سے کریں تو بہتر ہوگا۔ ان کو ایک روابط قائم کرنے کے لیے، جی جی ان کے ساتھ گھل مل جانے کے لیے، جی جی اسلام کا تعارف کروانے کے لیے بے شک تو افطار کی اگر دعوتیں ہیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، کیونکہ اس میں بھائی چارہ ہوتا ہے، ایک دوسرے کی قربت ہوتی ہے، اور جو ہے کیا ہے انسان جو ہے ایک دوسرے کا تعارف کر لے، قریب ہو جائے تو نفرتیں ختم ہو جاتی ہیں، تو اس اعتبار سے جو ہے وہ بہتر عمل ہے، اچھا ہے۔ دیگر قوموں میں جس طرح اسلام میں روزہ ہے، دیگر قوموں میں اس طرح کا تصور نہیں جی اسلام کا روزہ جو ہے کہ آپ بالکل ہی جائز کاموں سے بھی رک جانا پڑتا ہے۔ بے شک جی ہاں۔ تو یہ ایسا کیوں اتنی اسلام کے روزے میں یہ باتیں رکھی گئی؟ دیکھیے اسی میں جو ہے تزکیہ نفس ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو روزے کے معنی ہیں رکنا، یہ ایک تربیت کا مہینہ ہے، سمجھ میں ایک مہینہ آپ کو کھانے سے پینے سے جماع سے، یہ اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں، تو تربیت کر رہا ہے کہ برے افعال سے نہ سنیں، کانوں کا روزہ ہے، بری چیزیں نہ دیکھیں، آنکھ کا روزہ ہے، کسی کو زبان سے تکلیف نہ دیں، غلط کلمات نہ، یہ زبان کا روزہ ہے، اپنے ہاتھ پیر سے لوگوں کو جو ہے ایذا نہ پہنچائیں، غلط راستوں پہ قدم کو نہ لے جائیں، برے خیالات نہ لائیں، پورا اپنے آپ کو سنوارنے کا نام روزہ ہے۔ جی تو یہ بہت اچھی آپ نے روزے کی اچھی فرمائی۔ مولانا یہ بتائیں کہ امت محمدیہ سے قبل بھی دوسری امتوں میں کیا روزے فرض تھے؟ جی جیسا قرآن کہہ رہا ہے نا، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا پچھلی امتوں پر یعنی تم سے اگلی امتوں پر جو روزے تھے تم پر بھی تھے، تم پر بھی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلسل تواتر کے ساتھ کسی امت پر ایک مہینہ روزہ نہیں تھا، ہاں کسی پر 5 تھے، کسی پر 10 تھے، اس طریقے سے کسی پہ 2 تھے، مگر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پورا رمضان ایک مہینہ روزہ فرض ہے۔ جی تو یہ رمضان المبارک کو سال کے 12 مہینوں میں جو افضلیت حاصل ہے اس کی وجہ روزہ اور قرآن مجید کا نزول ہے۔ بے شک۔ تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں ارشاد فرما رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، یہ ایمان والوں کے لیے ہے۔ اب پھر رب تبارک و تعالیٰ نے اسی قرآن میں کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، بے شک ہم نے قرآن کو رمضان میں نازل کیا۔ پھر اسی قرآن میں رب کا ارشاد ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، تو لہٰذا رمضان شریف میں بے شمار انوار و تجلیات ہیں، اس کی بے شمار فضیلت ہے، اس میں قرآن نازل ہوا، اور رمضان پاک کے لیے انبیاء کرام نے بھی دعا کی، جیسا حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بارگاہ کبریا میں عرض کی مولا وہ مقدس مہینہ، وہ بابرکت مہینہ تو کسے عطا کرے گا؟ تو رب قدیر نے کہا کہ میرے محبوب کی امت کو عطا کروں گا۔ تو حضرت موسیٰ نے کہا مولا مجھے نبی بنانے سے بہتر تھا کہ اس محبوب کا امتی بنا دیتا۔ تو یہ فضیلت رمضان میں ہے۔ جی مولانا میں چاہوں گا کہ آپ پروگرام کے آخر میں رمضان المبارک میں ہمارے جو نوجوان ہیں وہ راتوں میں عبادتیں کرنے، اور چونکہ رمضان کا ہر لمحہ ہر مہینہ قیمتی ہوتا ہے اور اس میں ثواب بھی کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے، بے شک۔ تو اس ایسے ماحول میں رمضان کے مقدس مہینے میں ہمارے نوجوان لہو لعاب اور وقت گزاری راتوں میں یہاں وہاں
घूमने फिरने में गुजारते हैं, जी, तो आप उनके लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे? हम अपने नाज़रीन से यही कहेंगे कि नौजवान नस्ल से कि बुराई, बेहयाई, खुराफात से अपने को बचाएं। अल्लाह ताला ने ये लम्हात दिए हैं, इसे गनीमत जाने, इसे जितना हो सके ज़िक्र में, तिलावत में, कुरान शरीफ की तिलावत में, ज़िक्र व अस्कार में, नफिल इबादात में, क़यामुल लैल में गुजारें, माँ बाप की फरमाबरदारी में गुजारें, बड़ों के अदब में गुजारें। इधर उधर कट्टों पे गाड़ियाँ चला रहे हैं और राहों पर जो है व्हीकल्स लेकर तेज़ जा रहे हैं, तो इस तरीक़े से ना करें। इससे जो है अपने को भी नुकसान है और आखिरत का भी नुकसान है। तो इस तरीक़े से हम यही कहेंगे कि हमारी नस्ल से अल्लाह ताला आपको खूब तरक्की दे हर मैदान में, मगर अपने अखलाक को, अपने किरदार को संवारने का ये तरबियत का महीना है। अपनी इस्लाह करें और हर बुराई, बेहयाई से बचें और जितना हो सके वक्त तिलावत कुरान में गुजारें और अल्लाह के ज़िक्र में गुजारें। नाज़रीन, हम इसी के साथ ये प्रोग्राम यहाँ हम मुकम्मल करते हैं। हम मौलाना वक़ार अशरफी साहब के हम बेहद शुक्रगुज़ार हैं कि आपने इस प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। अल्लाह हाफ़िज़।